عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ایک مرتبہ جھوم کر درود پاک پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی ایک فرمائش آئی ہوئی ہے منقبت حضور تاج الشریعہ. آپ کو کہنا ہے اے میرے مرشد اے میرے مرشد. کہیں گے انشاءاللہ ایک مرتبہ دونوں ہاتھ اٹھا کر کہیں یا تاج الشریعہ, اور ایک مرتبہ کہیں یا تاج الشریعہ. اے میرے مرشد اے میرے مرشد اے میرے مرشد سارے بولو اے میرے مرشد. آپ کی آواز آنا چاہیے. اے میرے مرشد میرے مرشد پورا مجمع اے میرے مرشد مرشد میرے مرشد ترستی ہے میری آنکھیں میرے اختر کے چہرے کو ترستی ہے میری آنکھیں میرے اختر کے چہرے کو دکھا دینا میرے مولا تیری رحمت کے جلوے کو. مرشد سارے بولو اے میرے. آپ لوگ کی آواز نہیں آ رہی. اے میرے مرشد میرے مرشد میرے مرشد میرے مرشد زمانے سے نہیں دیکھا تیری آنکھوں کو چہرے نے زمانے سے نہیں دیکھا میری آنکھوں چہرے کو زمانے سے نہیں دیکھا تیرے چہرے کو آنکھوں نے یہ دل بے چین ہی رہتا میرے مرشد کے جلوے کو. میرے مرشد میرے مرشد میرے مرشد میرے مرشد میرے مرشد میری آنکھوں میں بس جائے تیرا چہرہ میرے مرشد میری آنکھوں میں بس جائے تیرا چہرہ قرارِ قلب مل جائے اور ان بے چین آنکھوں کو. اے میرے مرشد میرے مرشد میرے مرشد. اور اس شعر پر خاص توجہ چاہتا ہوں. علماء کرام کی دعاؤں کا طالب ہوں. شعر سماعت کریں. میرے آقا کو اپنا جیسا کہتے ہو معاذ اللہ میرے آقا کو اپنا جیسا کہتے ہو معاذ اللہ میرے آقا کو اپنا جیسا کہتے ہو معاذ اللہ. ارے مثل اختر تو دکھا دو تم زمانے کو. میرے مرشد میرے مرشد سارے بولو اے میرے مرشد اے میرے مرشد. فرشتوں دیکھ لو دل پہ میرے اختر اختر ہے. فرشتوں دیکھ لو دل پہ میرے اختر اختر ہے. فرشتوں دیکھ لو دل پہ میرے اختر
اختر ہے کیا یہ کافی نہیں مجھ جیسے ادنا کی بخشش کو میرے مرشد مرشد میرے مرشد میرے مرشد میرے مرشد میرے مرشد مختار سماعت فرمائے ریاض قادری پہ میرے مولا یوں کرم کرنا ریاض قادری پہ میرے مولا یوں کرم کرنا وہ دیکھتا رہے ہر دم تیرے اختر کے چہرے کو میرے مرشد میرے مرشد میرے مرشد میرے مرشد اے میرے مرشد السلام علیکم